اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى اما بعد اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، کہ حج فرض ہے ان لوگوں کے لیے جو مکہ تک پہنچنے کی استطاعت رکھتے ہوں۔ کسی آدمی کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ وہ حج کا سارا خرچ بھی برداشت کر سکتا ہے، وہاں آنا جانا، وہاں رہنا، اس کے لیے جو خرچ ہے، مثال کے طور پر حج کمیٹی سے اگر کوئی آدمی حج کے لیے جاتا ہے تو تقریباً 4 لاکھ کے قریب اس کا خرچ ہوتا ہے، تو اگر کسی آدمی کے پاس 4 لاکھ روپے ہیں اور جتنے دن وہ وہاں حج پر رہے گا، 40 دن تقریباً حج پر رہے گا، اتنے دنوں کے لیے پیچھے بیوی بچوں کے لیے بھی خرچ کا سارا انتظام موجود ہے۔ ایسا نہیں کہ آدمی حج کے لیے نکل جائے اور یہاں ہی بھکاری بن جائیں، بلکہ 40 یا 42 جتنے دن بھی یہ آدمی وہاں حج پر رہے گا، اتنے دنوں کا خرچہ پیچھے گھر والوں کے لیے موجود ہو، تو پھر ایسے آدمی پر حج فرض ہو جاتا ہے اور وہ آدمی صاحب استطاعت ہونے کے ساتھ ساتھ صحت مند بھی ہے، یعنی جا سکتا ہے اور کوئی رکاوٹ نہیں ہے، تو پھر ایسے آدمی پر حج کرنا فرض ہے۔ اور ہر سال سعودی حکومت کی طرف سے تمام ملکوں کے لیے، وہاں کی مسلمانوں کی آبادی کے لحاظ سے حج کا کوٹا مقرر کیا جاتا ہے۔ ہندوستان کی آبادی کے لحاظ سے تقریباً وہ کوٹا 2 لاکھ یا 2.25 لاکھ آدمیوں کا ہوتا ہے، تو جن لوگوں پر حج فرض ہے انہیں چاہیے کہ وہ اپنی صحت کے زمانے میں حج کا اہتمام کریں، حج میں وہ تاخیر نہ کریں۔ آج کل حکومت ہند کی طرف سے یہ اعلان ہو گیا ہے کہ جو لوگ حج کے لیے جانا چاہیں وہ اپنی درخواست دے سکتے ہیں۔ 4 دسمبر کو یہ اعلان ہوا تھا اور یہ اعلان ابھی 20 دسمبر تک ہے، لہذا جو لوگ بھی حج کمیٹی کے ذریعے سے حج کرنے کے لیے جانا چاہتے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ اپنی حج کی اپلیکیشن جمع کرا دیں، آن لائن حج کی جو ویب سائٹ ہے وہاں جا کر بھی وہ حج کی اپلیکیشن دے سکتے ہیں۔ اسی طرح جو سائبر کیفے ہوتے ہیں یا کوئی جانکار ہو جس نے پہلے سالوں میں حج کیا ہو اور وہ جانتا ہو، تو وہ ایسے لوگوں کے ذریعے اپنی حج کی اپلیکیشن لکھوا دیں۔ 20 دسمبر کا مہینہ چل رہا ہے، 4 دسمبر سے 20 دسمبر تک حج کی تاریخ ہے، یعنی حج کا فارم جمع کیا جا سکتا ہے، اس کے بعد امید ہے کہ یہ تاریخ آگے بڑھ جائے۔ لیکن بہرحال جو لوگ جانا چاہتے ہیں تو انہیں چاہیے کہ وہ پہلے مرحلے میں اس بات کی کوشش کریں کہ ان کی حج کی یہ درخواست جمع ہو جائے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسی سال حج کا موقع مل جائے اور درخواست منظور ہو جائے۔ حج یہ بہت بڑا انعام ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، جس کو زندگی میں اپنی سر کی نگاہوں سے حرمین شریفین کی زیارت کا موقع مل جائے، اور وہاں جو مقدس مقامات ہیں، مینا ہے، مزدلفہ ہے، عرفات ہے، حج کے جو ارکان ہیں، جہاں جہاں وہ ارکان ادا ہوتے ہیں وہاں کی زیارت کا موقع مل جائے، تو اس سے بڑی خوش قسمتی ایک مسلمان کے لیے کیا ہو سکتی ہے۔ لہذا اگر کسی پر حج فرض ہے تو وہ اس بات کی کوشش کرے۔ اللہ تعالی ہم سب کو حج مقبول و مبرور نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔